إخلاص لتلاوة بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بار الله سورة فاتحة سورة إخلاص دا سبب هديه كرنے سرکار امام مهدي عليه السلام دے مقدس دربار علی پاس اتھو جڑا سبب ہوئے استاد العلماء میرے والد صاحب قبلہ حافظ حسنین صاحب حافظ سقلین صاحب سیدین سین خاندان دے مرحومین مرحومین مومنین اور جڑے بے وارث دنیا تو چلے گئے انہاں دی روح کو پہنچا. اے باروں لوگ کافی آ گئے لیکن کل ہی میں گال کی تھی ہے علی پور گلو گھلوالے لوگ ہی میں اندھارا نظر دے پن آدن سی سا کو دین قبلہ سہی دیتا اسا بے دین آسے نہ سا کو وضو دا پتا نہ طہارت دا نہ کیش اے بکھر چوائے بیٹھن لائیو میری گال سن دے پن میں ڈردا تا نہیں بل پڑھنا لئی اسا ساڈی انتظامیہ نے دیندار شریف مخلص مبلغ مفکر اے عاشق حسین مسکین صاحب اے وی مبلغین فکری شاعر اقبال حسین خان صاحب مول صاحب قبلہ منظور جوادی صاحب ایو جے وڈے بندے تے علی پورا لے چراغ تھلے اتلے اندھارا ایو آکھاں نہ گھلما دن اے بکر دے آئے بیٹھن ہیں زئی تے کیڑے افسوس دی گل اے کل علی گال دوہراواں چا جنہ قوما اپنے موسنے دی قدر کیتی اے ترقی تھئی اے حسن نصر اللہ کو جا دیکھ بزرگوار شہید آغا خامنائی کو اگر کئی مدرسے دے کئی بندے نال تیڈا کچھ مزاج اگر نہیں بندا گال کھری کرن دا وقبلہ دی قبر دا حیا نہ ہوے علی پورے چ پتہ نہیں گلواں چ کیا تھیا بے توجہ ہے اون اساں سائیں دے نا نال جڑے مرید سنجات نوجوان آئے بیٹھن او پتہ نہیں گھرن دے وچ محو استراحت صلوات پڑھو بابا دے بلان یا اللہ یا محمد یا علی یا فاطمہ یا مہدی ادرکنی ولا تولکنی النذیلک ایسم اتجعت رقابی وزعفک ایس قنتم من البلاد یا صالح یا ابا صالح ارشدونا الی السریک رحمکم اللہ آتنا مدينة الأردهال وجم كيران بحق حجاب زينا بحق فاطمة الزهراء اللهم صل على محمد وآل محمد واجل فرجم صلوات چپڑو بابا زبولان حسبنا الله نعم المولى ونعم النصير ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم
بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات پڑھو جا سارے رل سے الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفي ذنوبنا بالزهراء يا محمد صلوات پڑھو جا سارے وعلى آل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين بارہویں بادشاہ دا سلام میں سر تے ہاتھ رکھو سارے لا سیما امامنا المنصر والحجت الثانی عشر روحی ورواح العالمین لتراب مقدم الفدا اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد قل جاء الحق وذهق الباطل إن الباطل كان ذهوكا صلوات پڑھو بابا سے بلند حق نہیں بندا جو اسا پڑھوں سے اہتمام کرنا لے سویں لیکن چلو ماحول بنا دیوں ایسی کل آکھم نا آدم دی تخلیق تون تسا ہاوے 90 لاکھ سال پہلے حس پورہ شہر دا نا جے کو ملتان آ دین فرشتے اتھا آئے تے آکھے نے عرش دی جی میں مسا کو اتھا عبادت دا مزہ نا پی اندہا توجہ ہے اتھا سستی چھا گئی ول سستی ہر شاہ چاہی پئی ہے نماز چیئے ٹکر چیئے مجلس چیئے والا علی پر کو اللہ سے علی پر آلے کو سستی تو بچاوے تے قبلہ دی عظمت اور خدمات دا حیاء کرن دی توفیق عطا فرما صلوات پڑھو چا بابا زبان وہی میں کو ساخت گال کی تھی تے بندے کو بھج دے آگے توجہ ہے ای میں ماحول بندا ویسی تے وڈے پڑھنا لین والا ای میں تو نے کو ٹائم دے سو مہی میں بیٹھا آئے تو قبلہ دے احسانات ہی ودن قبلہ صاحب فرمیندے آندے آئین آن ڈیوٹی افسر توحید آلے پاس توجہ کر تو میں قبلہ صاحب دے وڈے پوتر دا وڈا پوترا پاک گئے میرے تے دے میں قبلہ دے جملے تے خیال نہ کرے ساں تا کون کرے ساں میں والا ہوں آن ڈیوٹی افسر توحید مہدی دا تھوڑا تذکرہ کر نہ چھوڑا توجہ ماشاءاللہ سے امام دے نا دے تا ایمیں بولے وے جو لگ دے ابلیس کائی نہیں اتھا راندہ توجہ ہے مہدی دا تذکرہ جتھا گھٹ ہوئے سمجھو ابلیس کھڑے وعدے میرے قاتل مہدی دا تذکرہ نہ ہوئے توجہ ہے یہ دا مطلب ہے ابلیس کو کھلے مارتے تو سر رحمان دے رستے چاہے وے اللہ دے دین ہون دے اسلام اور ہون دے دین دا مکمل نفاذ تے جوانی ہون وے لے نظر آسی جدہ عسکری دلال مہدی اپنے قدم نال عرب نہیں کائنات کو زینت لے کیا بات ہے تو آدھی میں اللہ تم میں دے دڑکے دے انداز سخت بولے ہیں لیکن تو آدھی کیا بات ہے اللہ دے حق آگئے باطل بھاج گئے گا لمبی نہیں کرنی میرا سونا ایمن موتی تیرے کرسٹل تیرے حوالے چکر توجہ ہے روٹی کھندے بیٹھے سارے بعض مریدن سہی اندے پہ سے اوہی نہیں پوجھے اللہ کرے شیعہ بس تو سہی توجہ چاہیے حق آگئے باطل بھاج گئے گا لمبی وقتی کوئی نہیں علماء دا ٹائم نہ کھاما میں تا انہیں کو ٹائم دے منہ چلو روٹی کھا دی انہیں ریسٹ کرتے آوے سن حق آگئے باطل بھاج گئے سارے موضوع چھوڑ دیں مل صاحب گویا حق جڑائے او کرارے باطل فرارے
ਵੱਲ ਹੁਣ ਗੋਲਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਚਾ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰਾਰ ਹੁੰਦੇ ਪਿੱਛੂ ਟੁਰ ਜਿਹੜਾ ਫਰਾਰ ਹੂੰ ਕੋ ਬੁੱਝਾ ਮਾਰ ਤੇ ਹੱਟ ਵੰਜੋਂਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਹੁਣ ਮੈਂ ਲਿਸਟ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਟਾਈਮ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਵਾਂ ਜਾ ਤੁਸਾਂ ਬੰਦੇ ਨਵੇਂ ਬੈਠੇ ਵੇ ਹੱਕ ਤੇ ਬਾਤਿਲ ਦੀ ਲਿਸਟ ਆਦਮ ਤੂੰ ਗਿਣਤੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਬਿਆਨ ਕਰ ਤੇ ਮੈਂ ਛੁੱਟੀ ਕਰ ਵਾਂ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਹੁਣ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਕਰੋ ਸੋ ਇਹ ਨਾ ਹੀ ਪਕਾ ਗਿਨੋ ਤਾਂ ਵੱਡੀ ਸ਼ੈ ਆਦਮ ਹੱਕ ਇਬਲੀਸ ਬਾਤਿਲ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨੂਹ ਹੱਕ ਜ਼ਿੱਦੀ ਕਾਫਿਰ ਬਾਤਿਲ ਇਬਰਾਹੀਮ ਹੱਕ ਨਮਰੂਦ ਬਾਤਿਲ ਮੂਸਾ ਹੱਕ ਫਿਰਾਉਨ ਬਾਤਿਲ ਈਸਾ ਹੱਕ ਜ਼ਿੱਦੀ ਯਹੂਦੀ ਰੂਮੀ ਬਾਤਿਲ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਹੱਕ ਅਬੂ ਲਹਬ ਅਬੂ ਜਹਲ ਬਾਤਿਲ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਅੰਗਲੀਆਂ ਦੀ ਦੇਖ ਸੋ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਅਲੀ ਹੱਕ ਜਿਹੜਾ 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 ਹੁਣ ਹਰ ਸ਼ਾਇਦ ਨਹੀਂ ਬਿਆਨ ਥੀਂਦੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਅਲੀ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਬਾਤਿਲ ਹਸਨ ਹੱਕ ਜਿਹੜਾ ਮੁਆਹਦਾ ਕਰਤੇ ਫਿਰ ਗਿਆ ਉਹ ਬਾਤਿਲ ਸੁੱਲਾ ਤੂੰ ਫਿਰ ਗਿਆ ਬਾਤਿਲ ਹੁਸੈਨ ਹੱਕ ਦੀਦ ਮੇਰੇ ਦਾ ਕਹੇ ਡੇਰਣਾ ਦੇਖਵਾ ਜਿਵੇਂ ਹੁਸੈਨ ਹੱਕ ਯਜ਼ੀਦ ਬਾਤਿਲ ਸੱਜਾਦ ਹੱਕ ਅਬਦੁਲ ਮਲਿਕ ਬਿਨ ਮਰਵਾਨ ਵਲੀਦ ਬਾਤਿਲ ਬਾਕਿਰ ਹੱਕ ਹਸ਼ਾਮ ਬਾਤਿਲ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਹੱਕ ਮਨਸੂਰ ਬਾਤਿਲ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਹੱਕ ਹਾਰੂਨ ਬਾਤਿਲ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਰਿਜ਼ਾ ਹੱਕ ਮਾਮੂਨ ਬਾਤਿਲ ਮੌਲਾ ਤਕੀ ਹੱਕ ਮੋਤਸਿਮ ਬਾਤਿਲ ਮੌਲਾ ਨਕੀ ਹੱਕ ਮੋਤਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਮੁਤਵੱਕਲ ਬਿੱਲਾ ਇਹ ਬਿੱਲੇ ਬਿੱਲੀਆਂ ਬਾਤਿਲ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੇਰੇ ਸੁਣਨ ਲੱਗਦਾ ਹੈ 10,000 ਦਾ ਮਜਮਾ ਤਵੱਜੋ ਵੇ ਬਾਬਾ ਦੇਖ ਅਮਾਮੇ ਅੱਲਾ ਥੀ ਤੇ ਅਦਨ ਮੌਲੀ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰੇ ਤੂੰ ਹੌਲੇ ਬੈਠੀ ਤਵੱਜੋ ਏ ਵਾਹ ਵਾਹ ਮੌਲਾ ਅਸ਼ਕਰੀ ਹੱਕ ਮੁਸਤਈਨ ਮੁਸਤਨਸਰ ਮੁਸਤਅਮਦ ਬਿੱਲਾ ਬਾਤਿਲ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਓਏ ਮਹਦੀ ਹੱਕ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਜਾਲ ਬਾਤਿਲ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜੁੰਮੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵਕਤ ਹੁੰਦੇ ਚ ਸਾਹਿਬ ਵਕਤ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਚ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਮਾਨ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਹੈ ਤੇ ਕੋਈ ਥਾ ਦੱਸਾਂ ਨਾ ਚਾਹ ਬਹੁ ਵੱਡਾ ਮਰਜਾਈ ਆਗਾ ਵਹੀਦ ਖੁਰਾਸਾਨੀ ਇਹ ਉਹ ਮਰਜਾਏ ਆਗਾ ਮੁੰਤਜ਼ਰੀ ਆਗਾ ਅਲੀ ਖਾਮਨਾਈ ਆਗਾ ਫਾਜ਼ਿਲ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮਰਾਜੇ ਹੀਂਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦਨ ਤਵੱਜੇ ਉਹਨੇ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਪਿਆਮ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੁੰਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਮਾਨ ਦੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕੀਤੀ ਤਵੱਜੋ ਤਾਂ ਕੀਤੀ ਬੈਠੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਖੇ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਹੁਣ ਫਿੱਟ ਤੇ ਚੁਸਤ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸੁਸਤੀ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਸੁਸਤੀ ਵੰਜੇ ਇਬਲੀਸ ਇਹ ਮਹਦੀ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਬੈਠੇ ਤਵੱਜੋ ਇਵੇਂ ਦੱਸੋ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਬਾਸ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹਨ ਇਹ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹਨ ਇਹਨੇ ਕੂਸ ਕਿਆ ਦਿਨ ਇਹ ਬਾਬਾ ਸਪੀਕਰ ਮਿੰਬਰ ਇਹ ਸਾਫ ਦੀਵਾਰ ਅਰਸ਼ ਫਰਸ਼ ਆਸਮਾਨ ਆਫਤਾਬ ਮਹਤਾਬ ਚਰਿੰਦ ਪਰਿੰਦ ਇਨਸਾਨ ਉਹ ਹੈਵਾਨ 5 ਅਰਬ ਮਖਲੂਕੂਮ ਜ਼ਮਾਨ ਯਾਦ ਆ ਦਿਨ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਔਰ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਾਏ ਬੋਰ ਨਾ ਕਰੇ ਸਾਈਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਵਕਤ ਇਹ 5 ਅਰਬ ਮਖਲੂਕੂ ਕਿਆ ਦਿਨ ਜ਼ਮਾਨ ਯਾਦ ਆ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਹੀ ਕੋ ਹਰਕਤ ਦੇ ਫਲਕ ਦੀ ਹਰਕਤ ਕੋ ਜ਼ਮਾਨ ਆ ਦਿਨ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਫਲਕ ਦੀ ਹਰਕਤ ਕੋ ਜ਼ਮਾਨ ਆ ਦਿਨ ਵਲਾ ਸੁਣੋ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਜਿਤਨੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਇਹਨੇ ਕੋ ਜ਼ਮਾਨ ਯਾਦ ਆ ਦਿਨ ਫਲ ਦੀ ਸਵੇਰ ਦੁਪਹਿਰ ਸ਼ਾਮ ਇਹ ਹਰਕਤ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦਾ ਚੱਲਣਾ ਇਹ ਹਰਕਤ ਫਲਕ ਦੀ ਹਰਕਤ ਕੋ ਜ਼ਮਾਨ ਆ ਦਿਨ 5 ਅਰਬ ਮਖਲੂਕ ਕੋ ਜ਼ਮਾਨ ਯਾਦ ਆ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਹੀ ਕੋ ਹਰਕਤ ਦੇਵੇ ਹੂੰ ਕੋ ਜ਼ਮਾਨ ਆ ਦਿਨ
جڑا زمان تے حکومت کرے ہوں کو صاحب الزمان ما دیا توجہ ہے الاجل الاجل اللهم صل میں دیکھ کے دے اوکھے مضمون تے محنت کیتی بیٹھا وڈے وڈے بندے باج ویندے نہیں مضمون توجہ ہے جی میں محنت کیتی بیٹھا تہاڈی اوے داد توجہ کائیں نہیں توجہ امام زمان ہی وے امام دی وضاحت کرا امام تو مراد او نہیں جیڑا پچھو کھڑ تے نماز پڑھ دے جے کو تساں شیعہ پیش نماز آ دے میں موضوع ہی نہیں رکھیا جو ٹائم تھوڑا ہے جے ویلے میں تھوڑا ختم کر دیواں اے او امام نہیں توجہ ہے جے کو پچھو لوگ نماز تسا پیش نماز یا ایک دو جٹ بندے بیٹھن میں انہیں کو سمجھ آ ون وے امام ہوں کو نہیں آ دے ہاں وے جن کو جے کو چاول دے چلو بوٹھیا نہ نظرن توجہ ہے اے دنیا دے جہلی امام نہیں معصوم امام دی کیا شان ہے ال ال امام هو الانسان الذي له رياسة اللام في امور الدين والدنيا امام آدم جندے کول عام طاقت ریاست حکومت سلطہ ولایت ہوے امور دین وی امور دنیا ج وی شریعت دے وی مکمل عبور ہوے کائنات دے چپے چپے ذرے ذرے ہر انچ تے ہوندی ولایت طاقت دا تصرف ہوے قبلہ محمد یار شاہ صاحب فرمیندے ہیں علی کو اللہ قادر بنا کے بیٹھے ہے بے اذن اللہ کائنات دی ہر شے محکوم ہوے اے کائنات دی ہر شے تے حاکم ہوے توجہ ہے میرا سنو مکھے نہ بیا گال لمبی نہ کرنی تے باس ہیو جی میں کہ ولا مت کوئی سارا دی نہ پڑے ایک واقعہ تا ختم باقی او قاری صاحب بیادن جمعہ میں نہیں پڑھاونا جمعہ خطاب مریشہ صاحب دا سی توجہ ہے ایک واقعہ ختم ماحول بناؤں چاہ ملک دیاں وڈیاں عظیم شخصی میں تے چھوٹا جا طالب علم قبلہ دی جتی دا صدقہ کچھ نہ کچھ بن گیو تھوڑا جا میرا عزیزا ابو رافع حمامی دا واقعہ تا ختم طالب علم تو سدا روز درس سن دے انہیں کو تو سناؤں اے چم مومن ہیں میرا بھائی واقعہ ختم نہ تفصیل ہے میں نہ موضوع رکھے میں توڑ توڑ تے میری عادت نہیں نہ میں اس قسم دی خطابت کریں دا لیکن چلو ابو رافع حمامی دا واقعہ تا اینڈ توجہ ہے مسکین سے بیٹھے ہاں انتظار ہن تو انتظار مکے نہ پیاتی جان چھوڑے نہ میں توجہ ہے میرا سن ابو رافع حمامی وہ میرا کاظمی صاحبہ تو پچھلے سال ہی میں کو آکے امام زمانہ تے کچھ لو دو جملے موضوع بن گئے کل حسین صحیح آکے علماء کل آکے بے دیاجو بالے تھی کو مکہ نہ بے مکہ نہ اچھا اچھا مکہ نہ واہ واہ بڑی سونی ہے کیا بات ہے نبی فرمیندا ہے وہ میرا کلمہ پڑھن والا چاہندی وڈی عبادت ایک مسلمانے کو خطاب ہے بیا مومنے کو خطاب ہے ولائی عمل نہ کرے سن تا رول مر سن توجہ ہے نبی فرمائے میرا کلمہ پڑھ دی افضل الاعمال شیعت افضل الاعمال امتی انتظار الفرج او میرا محمد دا کلمہ پڑھن والا تیری سب تو وڈی عبادت میرے پتر مہدی دا انتظار ہے محمد تقی علیہ السلام معصوم فرمائے ہیں افضل الاعمال شیعتنا انتظار الفرج میں سارے شیعان دا سب تو وڈی عبادت مہدی دا انتظار ہے ابو رافع حمامیہ جملے میں تیزی نال پڑھدا اے حمام دا کم کریندا ہا ناس بھی بادشاہ ہلے دا توجہ ہے اکیزی فلاں فلاں کو فلاں رستم چودری کو اے پن دے آل محمد دا ذکر کریں دے ہی کو تا پوچھ دربار اچ کھڑتے ایڈا ماریس ڈاند تروٹ گئن جسم دی کوئی جا زخم تو خالی نہیں موت دے قریبا اکے ہون تا مرانا لائے ہی کو ہون سٹ چھا محل دے باہر گلیے سٹے اے کتے گئن یا اللہ دے نور دی تجلی آفتاب چہان مہتاب زمان منجی عالم بشریت
بقية الله هاشر حامد بئر معطلة ابو تراب یاسوب الدین امام الروف کائنات دے کل کمال دے سمندر مہدی ہلا دی گلی چ اندر گئے گلی چ بہار آ گئی شاباش کیا بات ہے تہاڈے سنا بہار آ گئی میرے مولا کو دہدا گئے زخم ختم دند سارے والائن موت دے موچوں جیڑا بچا تے سونی جوانی دے چھوڑے حکم مہدی آل محمد غیبت دے پردے چڈا دے تے خون ودر روند ہے ازادار دادے دا پوترا مصائب دے جملے ضرور پردن میں چھوٹا اندام دے دا ہم اللہ میرے دادا سین دے درجات بلند فرما گوڑی تے نال بیٹھا بکن شاہ چٹورے نا تا سارا رستہ روے نا گریا کرے نا ساری زندگی میرا دادا سین بی بی زہرا دے دکھیں تے تڑپ دار رائے گئے رمضان شاہ صاحب آدھیں کبہ قبلہ دی اکھان چو موتی یا کسرت گریا دی وجہ تڑپ تے آکھے آہائے میری دادی زہرا نال ودا ظلم ہوئے کربلا جا آباد ای نجف جا آباد ای مشہد جا آباد ای ون جنت البقیع چ دیکھ نبی دی دھی دی قبر تے دیں کو پارن رات کو اندھارا ہے وسدا رہے قبر تے دیوا بالن والا کوئی نہیں زیارت کرن والا کوئی نہیں دور تو اشارہ کریں دے نو جتھا میلا پتھر پہ اے زینب دی ہوں دکھی ماں دی قبر ہے جہاں دیاں پسلیاں تروٹ گئی ہیں اجرکم اللہ اجرکم اللہ اللہ میرے والد صاحب دے درجات بلند فرما جملہ انہیں دے پڑے بڑے خطبہ ہے وہ فرمین دے آن نبی دی دھی اے دی مظلوم ہے 1400 سال بعد اے دی مظلوم ہے اچھا ہر مظلوم تے ظلم کرن والے قاتل دا نا چاہ سکتے ہیں حسین دے قاتل دا علی دے قاتل دا او زینب دی دکھی ماں تو 1400 سال بعد آجی اتنی مظلوم آئی اصد تیرے قاتل دا نا ہی نہیں چاہ سکتے شالا وسدہ رہے ہیں شالا وسدہ رہے ایک جملہ پڑھ دا او قیامت دا مرحلہ زمین پھٹ ونجے آسمان دے ٹکڑے تھی ونجے نا جدا بابے کو ڈھیر روندی پئی آئی دروازے سے اچھیاں آواز آئی ہیں زہرا دی عادت نہیں اچھی آواز سنن دی بی بی شاید خیال آیا ہوئے جو پرسا دے وڑا ہے ہی بغیرت حرام زاد بکواس کی تھی ہے علی کو باہر کڈو اسا گرفتار کرنے بی بی آکھے حیا کر میں تیرے نبی دی تھی اے بغیر صدے حیا کوئی نہیں نہ دروازے کو بھا لئیے مہدی لعنت کریں دا جڑا پردہ پاوے دروازے کو بھا لئیے دروازے دی میک زہرا دیا پسلیاں چ لگی ہے بی بی آدھی ہے فضا میں کو سارا دے میرا محسن مر گئے میں جرات نال سید پہ آدا او نبی دی دھی مدینے چ قتل ہوئی آئی Thank you.